سلام یا حسین۔ شہدائے کربلا کی یاد میں ملک بھر میں یوم عاشور مذہبی عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے۔ اسلام آباد، لاہور، کراچی، کوئٹہ سمیت ملک بھر میں شبیہ ذوالجناح کے جلوس روایتی راستوں پر رواں دواں، عزاداروں کا ماتم اور سینہ کو بھی نماز جمعہ ادا کی، شرکا کے لیے جگہ جگہ نظر و نیاز اور سبیلوں کا خصوصی اہتمام، جلوسوں کے اختتام پر مجلس شام غریباں بپا کی جائیں گی۔ ملک بھر میں سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات، ہزاروں اہلکار ڈیوٹی پر الرٹ، جلوسوں کے راستے رکاوٹیں لگا کر سیل، سی سی ٹی وی کیمراز اور ہیلی کاپٹرز کے ذریعے نگرانی۔ اسلام آباد، لاہور، کراچی، سکھر، پشاور سمیت حساس شہروں میں موبائل فون سروس آج بھی جزوی معطل، موٹر سائیکل کی ڈبل سواری پر بھی پابندی۔ عراق میں کربلا کے میدان میں یوم عاشور، دنیا بھر سے عزاداران حسین پرسا دینے کے لیے حاضر ہوئے۔ ایران میں بھی عاشورا کے جلوس اور مجالس عزاداری، بنگلہ دیش، افغانستان، برطانیہ سمیت دنیا بھر بھی کربلا کے شہدا کو خراج عقیدت۔ مقبوضہ آبادی میں کٹھپتلی انتظامیہ نے کشمیریوں کو غم حسین منانے کی بھی اجازت نہ دی۔ امام حسین اور ان کے ساتھیوں کی ثابت قدمی اور استقامت ہمارے لیے مشعل راہ، ایثار اور قربانی وقت کی ضرورت، اسی میں سب کی بقا ہے۔ اعلیٰ مقاصد اور حق کے لیے قربانیوں سے گریز نہیں کرنا چاہیے۔ صدر مملکت عارف علوی اور وزیر اعظم عمران خان کے یوم عاشور پر پیغامات۔ مقبوضہ کشمیر میں بزدل بھارتی فورسز نے بانڈی پورہ کو میدان جنگ بنا ڈالا۔ سرچ آپریشن کی آڑ میں دو کشمیری نوجوان شہید کر دیے، جھڑپوں میں تین پولیس اہلکار بھی مارے گئے۔ طاقت کے بے جا استعمال پر سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی بھی بول اٹھی، کہتی ہیں مسئلہ کشمیر ریاستی طاقت نہیں، مذاکرات سے ہی حل ہو سکتا ہے۔ پاک بھارت وزراء خارجہ کی ملاقات اچھی خبر، دونوں ملکوں کو تنازعات پر مل بیٹھ کر بات کرنے کا موقع ملے گا۔ امریکہ کا عمران مودی خط و کتابت میں مثبت پیش رفت کا خیر مقدم۔ شاہ محمود قریشی اور سشما سوراج کی ملاقات 27 ستمبر کو نیو یارک میں ہوگی۔ مسئلہ کشمیر، دہشت گردی اور آبی تنازعات سمیت دیگر امور پر مختصر تبادلہ خیال ہوگا۔ سعودی عرب سی پیک میں شامل تیسرا بڑا اسٹریٹجک پارٹنر ہوگا۔ سعودی گوادر میں آئل سٹی بنائے گا۔ $10 ارب کا اقتصادی پیکج طے، وزیر اطلاعات فواد چوہدری کہتے ہیں چین کو سعودی عرب کی شراکت پر اعتماد میں لے چکے۔ کراچی میں پانی کا مسئلہ متحدہ عرب امارات کی مدد سے حل کر لیں گے۔ نواز شریف سے جاتی عمرہ میں لیگی رہنماؤں اور کارکنوں کی ملاقات، بیگم کلثوم نواز کی تعزیت کی، نواز شریف کی اہلیہ اور والد کی قبر پر حاضری، پھولوں کی چادر چڑھائی، پیر کو احتساب عدالت میں پیشی کے لیے اسلام آباد جائیں گے۔ ایف بی آر کی جانب سے متبادل کارپوریٹ ٹیکس کی عدم وصولی، قومی خزانے کو 3 ارب 50 کروڑ روپے کا نقصان، ٹیکس دہندگان کو غیر قانونی طور پر چھوٹ دینے سے نقصان کا ازالہ کون کرے گا؟ آڈیٹر جنرل پاکستان نے ذمہ داروں کا سراغ لگانے کا کام شروع کر دیا۔ امریکہ آگ کے ساتھ کھیل رہا ہے جو انتہائی خطرناک ہے، عالمی استحکام کمزور ہوگا۔ امریکہ کی نئی پابندیوں پر روس کا سخت رد عمل، واشنگٹن نے روسی دفاعی کمپنیز اور ان سے میزائل خریدنے والے چینی ملٹری یونٹ پر گزشتہ روز پابندیاں عائد کی تھیں۔ فلپائن سمندری طوفان کے بعد شدید بارشوں کی لپیٹ میں آ گیا،
بارشیں اور لینڈ سلائڈنگ سے ہلاکتوں کی تعداد 22 ہو گئی، متعدد افراد لاپتہ، کئی مکانات زمین بوس ہو گئے۔ ادھر برناک طوفان شمالی برطانیہ کے ساحلوں سے ٹکرا گیا، نظام زندگی متاثر، درجنوں پروازیں منسوخ۔